طرف ہوتا ہے. السلام علیکم دوستو, دوستو آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل مغل اور میں ہوں آپ کے ساتھ دلاور مغل. آج آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں کہ ہماری 8 کلاس کی بیس ملتان کی ڈیٹ شیٹ اناؤنس ہو چکی ہے. تو اس ڈیٹ شیٹ کو میں آپ کے سامنے تھوڑا ایکسپلین کروں گا, تو پلیز توجہ کے ساتھ اس کو سمجھیں. ٹیکنیکل مغل چینل کو سبسکرائب کریں پہلے اور بیل آئیکن کو دبائیں پہلے, ٹھیک ہے؟ اچھا جی, تو اب ہے یہ آپ کے سامنے میں نے ایک پک شو کری ہے جس کے اندر پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کے تھرو جو ڈیٹ شیٹ برائے امتحان ہشتم 2020 آئی ہے اس کا. تو اس کی پہلی تاریخ جو ہے وہ ہے 4 تاریخ اور فروری کی 4 تاریخ ہے 2020. پہلا پیپر ہے منگل کو انگلش کا, جو کہ ٹائمنگ اس کی ہے 11 بجے اور 11 بجے سے لے کر یہ ہوگا 1:15 بجے تک. دوسرا پیپر ہے 6 تاریخ کو, جو کہ ہے جمعرات کا دن بنتا ہے اور سائنس کا پیپر ہے. یہ پیپر 11 بجے شروع ہوگا اور 1:45 تک جاری رہے گا. تیسرا پیپر آپ کے سامنے ہے 8 تاریخ کو اور یہ بروز ہفتہ بنتا ہے, اور یہ پیپر ہے اردو کا جو کہ 11 بجے سے ہی شروع ہوگا اور 1:45 تک جاری رہے گا. اگلا پیپر آپ کا ہے پیر کو جو کہ 10 تاریخ بنتی ہے, اور پیپر ہے ریاضی کا. یہ پیپر یہ بھی 11 بجے شروع ہوگا اور 1:45 ختم ہوگا. اگلا پیپر آپ کا ہوگا جی 12 تاریخ کو. 12 تاریخ کو یہ بدھ کا دن بنتا ہے جو کہ ہے اسلامیات تحریری کا اور اخلاقیات برائے غیر مسلم. تو یہ پیپر بھی اسی ٹائم کے مطابق 11 بجے شروع ہوگا اور اس کی ٹائمنگ کم ہونے کی وجہ سے 1:45 ختم ہو جائے گا. اور جو اخلاقیات والوں کا ہے برائے غیر مسلم والوں کا, وہ ہوگا 11 بجے سے لے کر 1:45 تک. اگلا پیپر ہوگا جمعرات کو جو کہ تاریخ بنتی ہے آپ کی 13 تاریخ, دوسرا مہینہ اور 2020. یہ آخری پیپر آپ کے لیے ہے اور ہے اسلامیات کا ناظرہ اور قرآن مجید اس میں شامل ہے. تو یہ پیپر آپ کا تھوڑا جلدی ہوگا, جلدی 10 بجے آپ کا یہ شروع ہوگا اور 10 بجے سے لے کے 3:30 تک آپ کا یہ جاری رہے گا. اس کے ذریعے انہوں نے تھوڑے ہدایات انہوں نے دی ہیں امیدواران کے لیے, امیدوار کون بھلا جو پیپر دیں گے, ٹھیک ہے؟ پیپر دینے والے کے لیے یہ چیز ہے کہ امیدوار امتحانی سینٹر میں 30 منٹ پہلے پہنچے. امیدوار کے لیے لازم ہے کہ اپنی رول نمبر سلپ امتحان کے دوران لازمی لائے اور اس پر نگران سے دستخط بھی کروائے. امیدوار اپنے امتحانی گتا اور بال پوائنٹ پین وغیرہ ہمراہ لائے تاکہ کسی سے مانگنا نہ پڑے آپ کو. اگلی چیز کیا ہے کہ سب سے مین چیز, امیدوار اپنا رول نمبر جوابی کاپی پر مخصوص جگہ کے علاوہ کہیں اور درج نہ کرے. یہ سب سے بڑی ہم غلطی اکثر کرتے ہیں کہ ہم رول نمبر صحیح لکھ نہیں پاتے, جس کی وجہ سے ہمارا اکثر رزلٹ شو نہیں ہو پاتا ہے. اور اس کے علاوہ نہ ہی اپنے اسکول کا نام ظاہر کرنا, کیونکہ ان کے پاس آپ کا ڈیٹا پہلے سے موجود ہوتا ہے. اگلی چیز کیا ہے کہ امتحانی مرکز میں کیلکولیٹر اور موبائل فون کا استعمال قطعاً ممنوع ہے, کیونکہ یہ بڑی کلاسز کے لیے صرف استعمال ہوتا ہے, لیکن موبائل فون کہیں بھی استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے. اگلی چیز انہوں نے جو کہا ہے وہ یہ ہے کہ امیدوار نہ تو اسکول بیچ لگا کر آئے اور نہ ہی مخصوص اسکول یونیفارم میں آئے, یعنی کہ آپ کسی بھی کپڑوں میں جا سکتے ہیں, ہاں ڈیسنٹ لگنے چاہیے آپ, ٹھیک ہے؟ اگلی چیز کیا ہے کہ اسلامیات میں تحریری اور ناظرہ امتحان میں الگ الگ پاس ہونا ضروری ہے. ٹیکنیکل مغل کو آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا دبانا لازمی. آپ کے لیے ہو چکا ہے ابھی.